فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا أَوْ بِهِ أَزَمْ مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ پم یجدیا مسلا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ شرطن کا لم میل يَكُنْ مل یقاد الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ بط اللہ شدید <الْإِقَاب> حج اور عمرہ کو اللہ تعالی کے لیے پورا کرو ہاں اگر تم روک لیے جاؤ تو جو قربانی میسر ہو اسے کر ڈالو اور اپنے سر نہ منڈاؤ جب تک کہ قربان قربانی قربان گاہ تک نہ پہنچ جائے البتہ تم میں سے جو بیمار ہو یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو تو اس پر فدیہ ہے خواہ روزے رکھ لے خواہ صدقہ دے دے خواہ قربانی کرے بس جب تم امن کی حالت میں ہو جاؤ تو جو شخص عمرے سے لے کر حج تک تمتو کرے بس اسے جو قربانی میسر ہو اسے کر ڈالے جسے طاقت ہی نہ ہو وہ تین روزے تو حج کے دنوں میں رکھ لے اور سات واپسی میں یہ پورے دس ہو گئے یہ حکم ان کے لیے ہے جو مسجد حرام کے رہنے والے نہ ہوں لوگو اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حج کا ٹاپک چل رہا ہے اور سورہ بکرا کی ہی آیات ہم کر رہے ہیں اور اب یہ کچھ سات آٹھ آیات ہم اکٹھی اکٹھی ہی کریں گے یہاں پہ باقاعدہ میں پہلے بھی اس کا ذکر کر چکا ہوں سورہ حج میں کر رہا تھا کہ سورہ بکرا میں سورہ حج کے بارے میں کچھ ڈیٹیل سے احکامات ہیں تو وہ ہم اب ان کو کر رہے ہیں اس آیت میں بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری حج کے بارے میں احکامات اور ان کا اگر کچھ نہیں کر سکتے یا کچھ مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے فدیہ وغیرہ کے کچھ حکم ہیں تو وہ سارے اس میں ڈسکس ہو رہے ہیں تو ان کو ایک ایک کر کے کیکلی دیکھ لیتے ہیں حج اور عمرے کو اللہ تعالیٰ کے لیے پورا کرو پہلی بات تو اور امپورٹنٹ بات یہی ہے uh, یہ کافی ڈیٹیل آیت ہے کافی لمبی آیت ہے اور اس میں بڑی ڈیٹیل سے بات کی جا سکتی ہے لیکن بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی یا ہو جاتی ہے تو ہم uh, میں کوشش کروں گا کیونکہ ہی کروں اور آگے ہم انہی چیزوں کو دیکھتے جائیں گے انشاءاللہ دوسری آیات میں بھی ایک تو یہ کہ حج اور عمرے کو اللہ تعالیٰ کے لیے پورا کرو کہ اگر کوئی نیت کرتا ہے تو پھر مینز سوری اگر کوئی احرام باندھ لیتا ہے نیت تو ہر مسلمان کی ہی شاید ہوتی ہی ہے کہ میں حج کروں یا عمرہ کروں دعائیں اور پیسے اکٹھے ہی کرتے ہیں اور سارا وہ ہوتا ہی ہے لیکن اگر کوئی احرام باندھ لیتا ہے تو وہ پھر اس کو پورا کرنا چاہیے حج اور عمرے کو اور یہ آیات جو ہے اور یہ حکم جو ہے ایک اسپیشل کنٹیکس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں uh, وہ کنٹیکس بھی میں ساتھ میں کرتا ہوں اور اس کو جنرلائز بھی کر سکتے ہیں کنٹیکس یہی ہے کہ uh, پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو ساتھ لے کے حج کرنے گئے تھے تو ان کو روک دیا گیا تھا اور پھر وہ صلح حدیبیہ ہوئی اور وہ سارا سب کو آئیڈیا ہے لیکن اس کو جنرلائز بھی کر کے دیکھ لیتے ہیں وہ آگے میں اس پہ بات کرتے ہیں کہ لیکن مین یہ بات ہے کہ اگر تو احرام باندھ لیا تو پھر حاجی یا عمرے کا احرام اگر باندھ لیا تو پھر پورا کرتا چاہیے اب آگے اس کی ایکسپشنز بھی بتائی جا رہی ہیں ہاں اگر تم روک لیے جاؤ تو جو قربانی میسر ہو سکے کر ڈالو یہ تو اگزیکٹلی exactly وہی بات وہاں پہ بات ہو رہی ہے جو روک دیا گیا تھا سلح حدیبیہ حدیبیہ کے مقام پہ اور پھر وہاں حدیبیہ ہوئی اور سارا نا تو یہ تو اگزیکلی exactly اسی کی ہی بات ہو رہی ہے کہ ہاں اگر روک لیے جاؤ لیکن اس کو جنرلائز ہم یہ دیکھتے ہیں دیکھ سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل اگر کوئی احرام باندھ لیتا ہے اور بہت سخت بیمار ہو جاتا ہے تو وہ کیا کرے تو وہ اب اس کو کسی اور نے تو نہیں روکا بیماری نے روک لیا تو وہ بھی تو روک ہی لیا نا کسی چیز نے تو وہ بھی مطلب اس پہ بھی یہی چیز آئے گی کہ اگر وہ کوئی بیماری کا مسئلہ ہو جاتا ہے ایسا یا کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے اور بھی تو ہو ہی سکتے ہیں اس مطلب اسی لیول کا کوئی سویل چیز ہو جاتی ہے تو کیا کرو جو قربانی میسر ہو اسے کاٹ مینس اس کا فدیہ دے دو قربانی دے دو اور اپنے سر نہ منڈواؤ جب تک کہ قربانی قربان گاہوں تک نہ پہنچ جائے تو وہ جہاں پہ بھی اس کا وہ ہو قربانی جو میسر ہو دے دو اور سر بھی منڈا لو اور سر منڈا کے وہ تب تک نہیں منڈانی جب تک وہ قربان گاہوں تک پہنچ نہ جائے جاتا البتہ تم میں سے جو بیمار ہو یا اس کو سر میں کوئی تکلیف ہو تو اس پر فدیہ ہے اب یہ ہے کہ ایک تو آلریڈی ایکسیپشن ہے کہ اگر روک لیے جاؤ تو پھر یہ کام کرو مطلب پورا نہیں کیا حاجیہ امرا ایک تو آلریڈی ایکسیپشن بیان ہوگی لیکن اب اس میں بھی ایک اور رعایت دے دی اور یہ خالی اس کے لیے نہیں ہے یہ عام حج اور اگر کوئی پورا کرتا ہے کوئی نارمل حج یا عمرہ کرتا ہے تو اس کے لیے بھی یہ ایکسپشن ہے کہ اگر وہ اس کو کوئی سر کی ایسی بیماری لگ سکتی ہے سر منڈانے سے یا کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے یا فار ایگزامپل کسی کو ایسے کچھ اندر زخم ہوتے ہیں ایسے یا کوئی مسئلے ہوتے ہیں تو وہ نہیں منڈا سکتا تو وہ کیا کرے تو اس پر ہے خواہ روزے رکھ لے خواہ صدقہ دے دے خواہ قربانی کرے تو یہ تین روزے زیادہ تر یہی س... اس کا ہے یا پھر صدقہ دے دے یا قربانی کرے بس جب تم امن کی حالت میں ہو جاؤ تو جو شخص عمرے سے لے کر حج تک تو متو مت کرے اب یہ وہ بات ہے کہ جب جو پہلے بات کی نا کہ روک لیے جاؤ تو روک لیے جاؤ کہ اب یہ کہ نارمل جب ہو تو نارمل کا ایک تو نارمل جو حج یا عمرہ ہوتا ہے وہ ہم سب کو پتا ہے نارمل حج اور عمرے کا کی نیت کر خالی عمرے کا تو عمرے کی نیت ہو گئی لیکن حج کی بھی دو تین اقسام ہے کہ ایک آپ نے خالی حج کرنا ہے ایک آپ نے حج اور عمرے دونوں کا نیت کر لی اور وہ ایک ہی حرام میں دونوں کر لی حج اور عمرہ تیسرا کی ایک, ایک جو قسم ہے اس کا یہاں تمتو کا ذکر کر دیا وہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ خواہ آ... ہاں جو پس جب تم امن کی حالت میں ہو جاؤ تو جو شخص عمرے سے لے کے حج تک تمتو کرے تمتو کر. عمرے سے لے دیکھیں اس میں ایکسپلین خود ہی کیا جا رہا ہے کہ عمرے سے لے کے حج تک کہ تیسری قسم کیا حج کی ہوگی کہ آپ نے فار ایگزامپل کوئی جلدی چلا جاتا ہے پہلے ہی چلا جاتا ہے اور وہ عمرہ کر لیتا ہے اور عمرہ کر کے احرام کھول لیتا ہے تو تمتو حج تمتو جو حج کی قسم ہے وہ یہی ہے کہ تمتو کا مطلب ہوتا ہے فائدہ اٹھانا تو آپ نے عمرہ کر لیا احرام کھول دیا بیچ میں پھر آپ اب آزاد ہو جو مرضی آپ کر سکتے ہو نا جو پابندیاں احرام باندھنے پہ لگتی ہیں اس سے آپ ازاد مینز آپ فائدہ اٹھا لو اس ٹائم کا بیچ والا جو بھی ہے اور پھر آپ حج کا وہ کر لو احرام باندھ لو اور حج کر لو حج کے دن آ جائیں تو حج کر لو تو اس کو تمتو حج تمتو کہتے ہیں تو اس, ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پاس اسے قربانی جو اسے جو قربانی میسر ہو اسے کر ڈالے اب دیکھیں اور ایکسپشن آ گئی کہ جو قربانی میسر ہو وہ کر لے جس سے طاقت ہی نہ ہو وہ تین دن روزے دو. تو حج کے دنوں میں رکھ لے اور سات واپسی میں تو اس کے دس یہ پورے دس ہو گئے تو وہ دس روزے اس کے رکھ لے اگر کسی کو قربانی کی طاقت نہیں اچھا یہ حکم ان کے لیے ہے جو مسجد حرام کے رہنے والے نہ ہوں جو مسجد حرام کے رہنے والے ہیں ظاہری بات ہے یہ ان پہ تو اس طرح کی چیزیں لاگو نہیں ہوں گی نا ان کے لیے تو وہ جب چاہیں عمرہ کر سکتے ہیں جب چاہیں حج کر سکتے ہیں مطلب وہ ہر سال حج کر سکتے ہیں ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اور وہ جب چاہیں عمرہ کر سکتے ہیں ان کو تو اس طرح کی نیتیں کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے وہ تو پورا سال عمرہ کر سکتے ہیں نا تو مینز ان کو تو عمرہ حج کے ساتھ ملانے کی کوئی مطلب وجہ بنتی نہیں ہے اگر وہ کرنا چاہے تو کر ہی سکتا ہے لیکن وہ کوئی مطلب وہ جب مرضی کرتے پھر تو یہ ان والے نہ ہوں لوگوں اور آگے پھر لوگو اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ سخت عذاب والا ہے تو اللہ سے ڈرنا ہی ہم نے لاسٹ ویڈیو میں بھی لاسٹ آیت میں بھی یہی دیکھا تھا کہ یہ تقویٰ ہی ہے جو مین چیز ہے جو اللہ سے ڈرنا یہی مین چیز ہے تو اس کو آپ اس کی پچھلی آیات بھی پڑھیں کنٹیکس بھی پڑھیں غور و فکر کریں عربی کے ساتھ اردو ضرور پڑھیں غور و فکر کریں یہی مقصد ہے میرا اس چینل کا اور اس ویڈیو کا جزاک اللہ خیر